अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप लोग ठीक हैं, खैरियत से हैं। अल्लाह पाक आप लोगों को अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। हमारी दुआएं हमेशा की तरह आपके साथ हैं। खुश रहें, आबाद रहें। चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें। ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट करें, अपनी राय का इजहार करें। दोस्तों, नवाज शरीफ को लंदन फ्लैट का ताना देने वाला खुद एक फ्लैट पर बिक गया। अंदाजा करें कि इंसान के कितने चेहरे होते हैं। इंसान किस हद तक गिर सकता है कि एक तरफ आप एक मुल्क जिसकी आबादी 26 करोड़ है, उसके अवाम का सौदा कर रहे हैं, उनकी तरक्की का सौदा कर रहे हैं, उनके आगे जाने के मौके की तरक्की कर रहे हैं, उनकी जो जिंदगी में खुशहाली आने वाली है उसका सौदा कर रहे हैं, और उसके बदले आप ले क्या रहे हैं? क्या उस मुल्क की हुक्मरानी ले रहे हैं? क्या उस मुल्क के आप बादशाह बन रहे हैं? क्या उस मुल्क के सदर या वजीर बन रहे हैं? हरगिज नहीं। सिर्फ एक फ्लैट और दो गाड़ियां, ये टोटल औकात और कीमत उस इंसान की जिसने अपने फैसले में गिरने की, जिसे कहते हैं ना कि हर हद पार की हो। फ्लैट पर बिका, और वो फ्लैट भी इस बाबे को नहीं मिल रहा। बरतानिया में अपने फ्लैट की जंग लड़ रहा है, फिर इसका चीफ ऑपरेटर भी पकड़ा गया है। जी हाँ, आपको याद होगा इमरान खान के इस्लामाबाद के में घर जो था बनी गाला का, इसके गैर कानूनी मामला होने का मामला मंजर आम पर आया, तब बहुत शोर मचा। और खान नाअहल भी हो सकता है, बल्कि नाअहली तकरीबन हो गई थी, और जो तलवार है वो लटक रही थी सर पर। इस दौरान अगर इमरान खान नाअहल हो जाता तो सारा प्रोजेक्ट ही बढ़ जाना था, डेफिनेट, क्योंकि एक वो पूरा प्रोजेक्ट था, उसने बढ़ना ही था। खैर, लेकिन फिर वो एक एक किरदार ढूंढा गया, एक घटिया किरदार ढूंढा गया। अ, और उस घटिया किरदार ने इंतहाई घटिया किरदार अदा करते हुए एक इंसान जिससे घर जो उसने बनाया था उसकी वो रसीदें ना दे सका, तो उसको सादुक और अमीन तक लिख दिया गया। एक ऐसा लफ्ज जो मेरे ख्याल में सिर्फ एक ही हस्ती के लिए था, जिसके लिए ये पूरी दुनिया या पूरी कायनात ही बनाई गई थी। उस का जो एक लफ्ज जो उनके लिए होता था, वो एक ऐसे शख्स के लिए आ, लिख दिया गया, और बदले में क्या लिया गया? एक फ्लैट और दो गाड़ियां। बताया जाता है कि मुबीना जो बाबा रहमते हैं ने इसके बदले लंदन में एक महंगा फ्लैट, और इस फ्लैट को फौरी तौर पर अपने नाम नहीं कराया था, क्योंकि अगर वो फौरी तौर पर अपने नाम कराता तो उस वक्त सवालिया निशान उठते कि ये अपने नाम इतना महंगा फ्लैट करवा रहा है, कहाँ से खरीदा, क्या मनी ट्रेल है। तो उसको उन्होंने लेटर ऑन के रख लिया। वैसे भी एक लीगल आपको सोर्स देना पड़ता है, पैसे कहाँ से आया, फिर कब्जा तो बाबे रहमते को दे दिया गया था, लेकिन फ्लैट देने वाले ने नाम अपने ही कराया था। मतलब कि बाबे रहमते को चाबियां दे दी थी कि आप रहें यहाँ पर, और बाद में जब आप ये मामला सेटल डाउन हो जाएंगे तो आपका नाम कर दिया जाएगा। वो शख्स पीटीआई का ओवरसीज का सारा मामला देखता है। इसकी बुशरा बीबी से कॉल भी लीक हुई थी, इसने अपने नाम करवाया था। जेड से इसका नाम शुरू होता है, और बाबे रहमते के नाम पर फ्लैट नहीं कर रहा, बाबे को वक्ता पड़ा हुआ है। वो इसी चक्कर में लंदन में जलीलो ख्वार हो रहा है। इसके साथ हाथ हो गया है। जिस फ्लैट की खातिर इसने ये सब कुछ किया था, वो भी नाम नहीं लगा। दो गाड़ियां भी हाथ से गई, और जलालत ताहयात वो तो आपको पता है, अंदाजा है। आप अंदाजा करें ये कितने कमीने और घटिया लोग हैं, उन्होंने कैसे कैसे मुल्क का सौदा किया, मुल्क की तरक्की का सौदा कर गया। अगर इस वक्त नवाज शरीफ को काम करने दिया जाता तो आप देखते मुल्क कहां से कहां पहुंच चुका होता। खैर, मेरी नजर में इनको कड़ी सजाएं मिलनी चाहिए, बाकियों को इबरत निशान बनाना चाहिए, ताकि आने वाले वक्त में ऐसी कोई दोबारा हरकत ना कर सके। लेकिन शायद सिस्टम में अब भी कुछ ऐसी ताकतें होंगी जो इनको बचाना चाहेंगी। हालांकि सबसे बड़ी ताकत जो बचाने वाली है वो इस वक्त खुद इबरत का निशान बनी हुई है। पीटीआई कल्ट से भी आगे की चीज बन चुकी है। इमरान खान को जिस जज ने सबसे पहली सुनाई, वो जज हुमायूं दिलावर था। इस जज को पीटीआई ने बहुत धमकियां भी दी थी, गालियां भी निकाली थी, इसका पीछा भी किया था। अब इसके खिलाफ इंतकामी कार्रवाई पर उतर आए हैं, और खैबर पख्तूनख्वा ने जज हुमायूं दिलावर और इनकी फैमिली के खिलाफ एंटी करप्शन की इंक्वायरी शुरू करा दी। अब अंदाजा करें कि जिस जज ने इमरान खान को पहली सजा सुनाई थी, पीटीआई इतना बड़ा कल्ट है, उनकी हुकूमत में बैठे हुए इस वक्त जो केपीके में इतने बड़े कल्ट शामिल हैं कि उन्होंने उसके खिलाफ भी काम शुरू कर दिया है। खैर, केपी एंटी करप्शन के ने जज हुमायूं दिलावर की खानदानी जायदाद की तफसीलात मांगी हैं। यूनियन कौंसल महमद खेल में होने वाली तरक्याती काम की तफसीलात भी इकट्ठी की गई हैं। बन्नू में दिलावर खान की खानदानी जमीन पर हाउसिंग सोसाइटी का रिकॉर्ड भी तलब कर लिया गया।
اینٹی کرپشن سرکل بنو سے دلاور خاندان کی جائیداد اور ریکارڈ کا طلب کر لے گا۔ اندازہ کریں کہ ایک ایسا جج جس نے عمران خان کو سزا سنائی، انہوں نے کہا جناب اب آپ کو عبرت کا نشان بنا دیں گے، اور عبرت کا نشان بنانے کی انہوں نے شروعات کر دی ہے، اور انہوں نے اس پہ ظاہر ہے کام تو ڈالنا شروع کر دیا ہے۔ دلاور خان کے وکیل احمد صادق کا موقف دیا ہے کہ جج ہمایوں اور اس کے خاندان کو بلا وجہ انتقام کا نشانہ بنایا جا رہا ہے۔ تمام قانونی لوازمات کے بعد ہاؤسنگ سوسائٹی خاندانی ضمیر پر تعمیر کی جا رہی ہے، کہ مطلب ان کی جو خاندانی زمین ہے اس پر تمام جو قانونی کارروائیاں مکمل کرنے کے بعد ہاؤسنگ سوسائٹی بنائی جا رہی ہے۔ لیکن کے پی کے حکومت کا مقصد صرف تنگ کرنا ہے اور اپنے فالورز کو، کلٹ کو یہ بتانا ہے کہ دیکھیں جو عمران خان کے رستے میں آئے گا ہم اس کو نہیں چھوڑیں گے، جس نے ہمارے قائد کو، ہمارے مرشد کو سزا سنائی، ہم اس کا حال کیا کریں گے، ورکروں کو دکھانے کے لیے سب کچھ کر رہے ہیں۔ وکیل کا کہنا ہے کہ بنو میں ترقیاتی کام بشمول پل صوبائی حکومت نے اپنے سالانہ ترقیاتی بجٹ میں شامل کیے تھے۔ دلاور خاندان کو تحریک انصاف کی حکومت صرف توشہ خانہ کیس کی وجہ سے نشانہ بنا رہی ہے، اور تحقیق کے مطابق جس معاملے کی انکوائری شروع کی گئی ہے اس کا 1996 کے بعد سے کوئی قانونی معاملہ نہیں ہے۔ تمام ترقیاتی منصوبے تحریک انصاف کے وزراء کی جانب سے ترقیاتی بجٹ میں شامل کرائے گئے ہیں، اور یہ تمام معاملات عمران خان کے کیس سے کافی عرصہ پہلے پایا تکمیل تک پائے جا چکے ہیں۔ ریکارڈ سے پتہ چلا ہے کہ یہ زمین آبائی ہے جو 1969 سے جج کے خاندان کی آبائی ملکیت بھی ہے۔ ہم اندازہ کریں کہ ایک جج کو یوں انتقام کا نشانہ بنایا جا رہا ہے اور باقیوں کو ڈرانے کی کوشش کی جا رہی ہے، ان کے پاس حکومت ہے تو یہ بدماشی بھی کریں گے، اور اگر ایسا ہونے لگا تو پھر اس مافیا کو شکست کون دے گا، یہ ملک پر حاوی ہوگی۔ میرے خیال میں یہ بجھتا ہوا وہ چراغ ہے جو آپ کو یاد ہے، جو ہمارے بچپن میں جب بجلی جاتی تھی، آپ کو یاد ہوگا، آئی ڈونٹ نو میری عمر کے کون کون سے لوگ جو سن رہے ہیں، تو ہم لوگ موم بتی ہوتی تھی ہمارے ہاں، وہ بڑی موم بتی تو پھر بڑا ایک مہنگا شوق تھا نا، لالٹن ہوتی تھی، اور اس لالٹن میں تیل، مٹی کا تیل جسے کہتے تھے، آپ پتہ نہیں کس چیز میں استعمال ہوتا ہے، بٹ ہمیں لگتا تھا کہ پیٹرول ڈیزل کے علاوہ جو مٹی کا تیل ہے وہ صرف لالٹن میں ڈلتا ہے۔ تو جب اس کا تیل ختم ہونے والا تھا یا موم بتی اینڈ پہ ہوتی تھی تو وہ ایک دفعہ زیادہ روشنی دیتی تھی، کمرہ روشن زیادہ ہوتا تھا، اور اس کے بعد پھر وہ بجھ جاتی تھی۔ اب یہی حال پی ٹی آئی کا ہو رہا ہے، پی ٹی آئی اپنی آخری سانسوں پر ہے اور اس قسم کی وہ حرکتیں کر رہے ہیں۔ ادھر خواجہ آصف نے بہت اہم بیان دیا ہے، اشارہ دیا ہے کہ معاملہ جنرل باجوہ کی طرف بڑھ سکتا ہے۔ خواجہ صاحب نے کہا ہے کہ جنرل باجوہ سے تحقیقات ہوں گی یا نہیں، اس کا دارومدار جنرل فیض پر ہے۔ کیا وہ بولتے ہیں کہ جنرل باجوہ جنرل فیض کے باس تھے؟ آر ٹی ایس بٹھا کر عمران خان کو لانا جنرل باجوہ اور جنرل فیض کا جوائنٹ وینچر تھا۔ جسٹس ریٹائرڈ ثاقب نثار اور دیگر ججز کا انصاف تو قوم دیکھ چکی۔ جی بالکل، اب یہ دیکھنا ہے کہ کیا جنرل فیض صاحب جو ہیں وہ اس طرف آتے ہیں کہ انہوں نے یہ جو سسٹم سارا بٹھایا تھا آر ٹی ایس کا، کس کے حکم پر بٹھایا تھا؟ جنرل فیض نے خود ہی بٹھایا تھا یا جنرل باجوہ اس میں شامل تھے؟ کیا وہ جنرل باجوہ کے خلاف گواہی دیتے ہیں کہ جنرل باجوہ کا ہی پلان تھا؟ وہ جو دیکھیں مشہور جو تھی وہ تو باجوہ ڈاکٹرائن ہی تھی نا، تو کیا باجوہ ڈاکٹرائن کھول کر جنرل فیض سامنے رکھتے ہیں؟ اور اگر ایسا کرتے ہیں تو میرے خیال میں جنرل باجوہ جو ہیں وہ بھی اس چکر میں آنے والے ہیں۔ لیکن خیر یہ فیصلہ تو آگے جا کے ہوگا، لیکن فی الحال یہ چیز جو ہے خواجہ صاحب نے بتائی ہے کہ ہونے والے دنوں میں کچھ بھی ہو سکتا ہے۔ مریم نواز دن رات ایک کر کے پنجاب کی خدمت کر رہی ہیں، خود کو بہترین ایڈمنسٹریٹر ثابت کر رہی ہیں۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف نے لاہور کے 2 میگا پروجیکٹس کا افتتاح کیا ہے۔ کنٹرولڈ ایکس کو ریڈ بند روڈ پیکج 2 راوی برج توسیع منصوبے کا باقاعدہ آغاز۔ کنٹرولڈ ایکس پروجیکٹ کے اہم داخلی و خارجی راستے بابو صابو انٹرچینج کی ری مولڈنگ بھی مکمل ہو چکی ہے، اور وزیر اعلیٰ مریم نواز شریف نے اطراف کی آبادیوں کی سہولت کے پیش نظر بند روڈ سروس لائن کی مزید توسیع کا حکم بھی دے دیا ہے۔ نیازی انٹرچینج تا سگیاں تا بابو صابو انٹرچینج پروجیکٹ پر تعمیرات مکمل ہو چکی ہے۔ 7.5 کلومیٹر محیط کنٹرولڈ ایکس کوریڈ بند روڈ جو ہے وہ پروجیکٹ کے دونوں اطراف میں سروس لائن بھی کھول دی گئی ہیں۔ راوی برج منصوبے سے شاہدرہ کوٹ عبد المالک، شیخ پورہ، کالا شاہ کاکو، لاہور رنگ روڈ اور دیگر ملحقہ آبادیاں بھی مستفید ہوں گی۔ کنٹرولڈ ایکس کوریڈور سے گلشن، راوی، ساندہ چوہان روڈ، سگیاں، شیرا کوٹ، شفیق آباد، رسول پلہ، بلال گنج، منشی ہسپتال، امین پارک، بڑا ساندہ تے چھوٹا ساندہ۔ یار مجھے تو یاد آ گیا، میں جب لاہور پڑھنے کے لیے آیا تھا تو ساندے میں رہتا تھا، میرے ماموں تھے، اللہ ان کا جنت میں گھر کرے، ان کے ساتھ، اور پھر اس کے بعد پھر کالج۔ تو یہ جو شیخو پورہ سے جب ہم آتے تھے تو اس وقت بسیں چلتی تھی،
تو نیازی چوک میں اترتے تھے، اس کو راوی پل بھی پہلے کہتے تھے، راوی چوک بھی کہتے تھے، بعد میں وہ جو اکرام اللہ خان نیازی صاحب جو ہیں وہ شہید ہوئے تھے تو ان کے نام پر یہ رکھا گیا تھا